اسماعیلی نیٹورک کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. اللہ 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 بولے اللہ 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 رحمت حق سے باتیں سبا جب چلی رحمت حق سے باتیں سبا جب چلی مصطفیٰ کے چمن میں کھلی دو گلی رحمت حق سے باتیں سبا جب چلی مصطفیٰ کے چمن میں کھلی کھلی دو کلی رحمت حق سے باتیں سبا جب چلی مصطفیٰ کے چمن میں کھلی دو کلی جن کی ماں فاطمہ اور بابا علی جن کی ماں فاطمہ اور بابا علی دین اسلام کو جن سے شہرت ملی دین کی رگ میں جاری ہے ان کا لہو اللہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ مبارک ہو سید زندہ باد. حضرات جیسا کہ زندہ باد. حضرات اگر کچھ کہوں تو مانیں گے کچھ کہوں تو مانیں گے انشاءاللہ. حضور قائد ملت حضور قائد ملت حضور قائد ملت کچھ کہوں تو مانیں گے انشاءاللہ. دیکھیے ایسا ہے کہ الحمدللہ فقیر کبھی کچھ مانگتا نہیں ہے. یہ ایسا فقیر ہے کہ کبھی کسی سے کچھ مانگتا نہیں الحمدللہ. لیکن آج میں مانگوں گا اپنے لیے نہیں اپنے لیے نہیں مدرسے کیا کہنے اور میں پڑھ رہا ہوں اس کلام کے اختتام تک جس کو جو دینا ہے جس کو جو دینا ہے اچھا تو آپ بیٹھے رہے حضور فرما رہے ہیں حضور فرما رہے ہیں کہ یہ خالص آپ ہی کے لیے روک نہیں پائیں گے. مچل کے بولیں سبحان اللہ. اچھا مل کر پڑھ لیں سب. اللہ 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 آئی اولاد شبیر واسط میں جب آئی اولاد شبیر واسط میں جب اہل ہندوستاں پہ ہوا فضل رب. بولے مچل کے سبحان اللہ. آئی اولاد شبیر واسط میں جب اہل ہندوستاں پہ ہوا فضل رب صاحب دعوت الصغرا جن کا لقب صاحب دعوت الصغرا جن کا لقب شہر واسط سے وہ بل کے دام آئے تب نعرہ حیدری نعرہ حیدری گونج اٹھا چار سو. اللہ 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 اللہ
کلام حضور گلزار ملت، کلام حضور گلزار ملت، ماشاءاللہ. اب یہ شعر بھی سماعت فرما لیں. ان کی اولاد میں پھول جتنے کھلے، ان کی اولاد میں پھول جتنے کھلے، کچھ تو ماں رہ رہا اور کچھ مدینے گئے. ان کی اولاد میں پھول جتنے کھلے، کچھ تو ماں رہ رہا اور کچھ مدینے گئے. جانشی ایک آ کے مسوری بسے، جانشی ایک آ کے مسوری بسے، قطب پاسا کے پہلے خلیفہ بنے. خوشبو گے پر چتل، خوشبو گے پر چتل، خوشبو گے پر چتل، بس گائی چار سو. اللہ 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 اللہ. آخری شعر سماعت کر لیں مکتا، بیٹھ جائیں سکون سے. جو مسولی کو حاصل ہوئی شہرت، جو مسولی کو حاصل ہوئی شہرت، اور برستی ہے ہر پل یہاں رحمتیں. اپنی جگہ بیٹھ جائیں، اپنی جگہ آپ حضرات بیٹھ جائیں، آپ بیٹھیں، اپنے مشائخ کا ادب اور احترام کریں، آپ اپنی جگہ بیٹھیں. جو مسولی کو حاصل ہوئی شہرتیں، اور برستی ہے ہر پل یہاں رحمتیں. دور تک پھیلی گلزار کی نگہتیں، دور تک پھیلی گلزار کی نگہتیں، نسبت پنج تن کی ہے یہ برکتیں. بل یقی ہے یہ سب، بل یقی ہے یہ سب، بل یقی فضل سبحانہ. اللہ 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 اللہ